أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے دروس میں جو ہے اخلاق، بچوں کی اخلاقی تربیت کے تعلق سے چند اہم باتیں جو ہے میں نے بتائی تھیں. اسی طرح اخلاقی باتوں میں سے جو ہے قضاء حاجت کے آداب علماء نے جو ہے ذکر کیے ہیں. قضاء حاجت کے سلسلے میں بیت الخلاء میں جو ہے داخل ہونے سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کا اہتمام کیا ہے، اس پر ابھارا ہے، تو بچے کو جو ہے دعا پر ابھارا جائے. بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، یہ دعا جو ہے پڑھنے اس کو یاد دلایا جائے، اور اگر بھول کے جاتا ہے بچہ تو اس کو یاد دلانے کی کوشش کی جائے، اور یہ بھی بتایا جائے کہ پہلے جاتے وقت جو ہے بایاں پیر اور باہر نکلتے وقت دائنا پیر جو ہے باہر رکھا جائے. اسی طرح بیت الخلاء سے آتے وقت غفرانہ کا پڑھنا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اس کا اہتمام بچوں کو کرایا جائے. اور اسی طرح کھلی جگہ میں اگر قضاء حاجت کے لیے جانا ہو، بچوں کو اس بات پر ابھارا جائیں کہ وہ ایسی جگہ جا کے بیٹھیں جہاں لوگوں کی نظریں جو ہیں ان پر نہ پڑتی ہو. بچپن ہی سے اس کا عادی بنایا جائے تاکہ شرم و حیا ان کے اندر باقی رہے، اور ان سنتوں کا بھی جو ہے اہتمام بچے کریں. اور قضاء حاجت کو جو ہیں جانے کے بعد ٹوائلٹ جو ہے جہاں پہ گندگی لگی ہے اس پر پانی بہانے کا حکم دیا جائے تاکہ دوسروں کو جو ہے اس سے تکلیف نہ ہو، اور وہاں گندگی جمع ہونے کا خدشہ بھی نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے ایسی جگہوں پر قضاء حاجت کرنے سے منع کیا ہے جو عام راستے ہوں، لوگوں کی سائے کی جگہیں ہوں، اسی طرح ہوٹلوں کے قریب یا بس اسٹینڈ کے قریب، اسی طرح جہاں لوگ جہاں بھی جمع ہوتے ہوں ایسی جگہ پہ جو ہے قضاء حاجت کرنے سے منع کیا، بلکہ لعنت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم کی جو روایت ہے کہ دو لعنت کرنے والی چیزوں سے بچو، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لوگوں کی جو جمع ہونے کی جگہ ہوتی ہے، گزرگاہ یا سایہ دار جگہ، وہاں جو ہے قضاء حاجت کرنے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا. اسی طرح ٹھہرے ہوئے پانی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشاب کرنے سے اور قضاء حاجت کرنے سے جو ہے سختی سے منع کیا ہے. بیٹھ کر جو ہے پیشاب کرنے پر ابھارا گیا ہے، اور پیشاب کی چھینٹوں سے جو ہے بچنے کی تلقین کی گئی ہیں. اور قبر کا عذاب، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قبر کا عام عذاب جو ہوتا ہے اس میں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ پیشاب کے چھینٹوں سے نہ بچنا یہ قبر کا عذاب کا جو ہے باعث بنتا ہے. اس سے بچوں کو جو ہے سختی سے منع کرنا چاہیے کہ بیٹھ کر کریں، اور پوری کوشش بچے کریں کہ جو ہے پیشاب کے خطرے ان کو نہ ان کے جسم پر اور کپڑوں پر جو ہے نہ لگیں. اگر لگتے ہیں تو اس کو دھونے کا فوراً جو ہے حکم دیا جائے، اور پوری احتیاط کے ساتھ قضاء حاجت جو ہے کرنے پر ابھارا جائے. اسی طرح قضاء حاجت کے آداب کے سلسلے میں پانی اصل ہیں طہارت کے لیے، جو ہے نجاست کو زائل کرنے کے سلسلے میں پانی جو ہے اصل ہیں، پانی کا استعمال کرنا زیادہ افضل ہے. اس کے علاوہ اگر پانی نہ ہو تو ٹیشو پیپر سے یا جو ہے ڈھیلے وغیرہ سے جو ہے قضاء حاجت کرنا، یہ بہت سارے احادیث ہیں جس میں اس بات کا جو ہے ثبوت ہمیں ملتا ہے. اور وہیں پر جو ہے کچھ چیزوں سے قضاء حاجت کرنے سے منع کیا گیا ہے، گوبر، ہڈی اور اسی طرح کانچ وغیرہ ہو جس سے تکلیف پہنچتی ہوں، اس سے جو ہے منع ہے. اور اسی طرح قضاء حاجت کے دوران بات چیت گفتگو کرنے سے جو ہے سختی سے منع کیا گیا ہے، بچوں کو جو ہے اس کا عادی بنایا جائے. اور قضاء حاجت ہونے کے بعد جو ہے مٹی سے یا صابن سے ہاتھ دھونا مسنون ہے، بچوں کی یہ تمام چیزیں عادت جو ہے ڈالی جائیں. اسی طرح بچوں کے جو اخلاقی تربیت اس سلسلے میں علماء نے سونے اور جاگنے کے آداب بھی جو ہے ذکر کیے ہیں. مختصراً یہ
کہ سونا جلد سونے پر جو ہے بچوں کو ابھارا جائے، تاخیر رات میں سوتے وقت تاخیر کرنا بلا وجہ اسے منع کیا گیا ہے. اسی طرح سونے سے قبل جو ہے وضو کرنا اور دہنے کروٹ لیٹنا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اس پر بچوں کو ابھارا جائے. اور سونے سے پہلے جو ہے جو دعائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں، اللہم باسمک اموت واحیا، سونے سے پہلے اسی طرح آیت الکرسی، سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورہ ناس، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں میں پھونک مارتے اور ان تینوں سورتوں کو پڑھ کر اپنے سر پر، جسم پر جو ہے پھیرتے تھے، اس پر جو ہے بچوں کو ابھارا جائے. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے دہنی کروٹ لیٹ کر اللہم اقینی عذابک یوم تبعث عبادک، یہ دعا جو ہے تین مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے. بچوں کو ان دعاؤں کا جو ہے اہتمام کرانا چاہیے. اسی طرح نیند سے بیدار ہوں، بیدار ہونے پر بھی دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی ہے، الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور. یہ بچوں کو جو ہے بچپن ہی سے یہ دعا جو ہے یاد کرانا چاہیے. اگر نیند کے حالت میں جو ہے گھبراہٹ ہو، پریشان ہو بچے، اسی طرح اچانک نیند کھل جائے یا ڈرونی خواب نظر آئیں، تو اسی صورت میں جو ہے اعوذ بکلمات اللہ التامات من غضبہ و عقابہ و شر عبادہ و من ہمزات الشیاطین و ان یحضرون، یہ دعا جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہے، اس کا اہتمام کرائیں. اور نیند سے بیدار ہونے کے بعد تین مرتبہ جو ہے ناک جھاڑنا چاہیے، ناک اس طرح جو ہے تھوڑا زور سے جو ہے جھاڑنا چاہیے، کیونکہ شیطان، حدیث میں آیا ہے صحیح بخاری صحیح مسلم کی، فَإِنَّ الشَّيْطَانَ يَبِيتُ عَلَىٰ خَيْشُمِهِمْ کا لفظ آیا ہے کہ شیطان جو ہے ناک کے بانسے میں جو ہے رات گزارتا ہے. اسی طرح پیٹ کے بل جو ہے سونے سے منع کیا گیا، جیسا کہ سنن ابی داؤد کی صحیح روایت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض روایتوں میں یہ بھی الفاظ ہیں کہ جہنمیوں کا لیٹنا ہے، اس طرح جہنمی جو ہے لیٹیں گے اسے منع کیا گیا. اسی طرح لیٹنے سے پہلے جو ہے بستر کو اچھی طرح تین مرتبہ صاف کرنے جھاڑنے کا حکم دیا گیا ہے، تاکہ اس میں اگر کوئی موذی جانور ہو، تکلیف دینے والی کوئی چیز ہو تو نکل جائے. اسی طرح ایسی چھت پر سونے سے منع کرنا چاہیے جس پر کوئی دیوار یا منڈیر نہ ہو، کیونکہ وہاں سے نیچے گرنے کا خدشہ ہوتا ہے، تو ایسی چھت پر جو ہے سونے سے منع کیا گیا، جیسا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ادب المفرد میں جو ہے اس کا ذکر کیا ہے. اور سونے سے قبل جو ہے دروازے بند کرنے کا حکم دیا گیا ہے. تو یہ چند آداب سونے سے متعلق جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح احادیث سے ثابت ہیں، خود عمل کریں اور بچوں کو جو ہے اس پر ابھارنے اور اس پر عمل کرانے کی ہمیں پوری کوشش کرنی چاہیے. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہمیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر قسم کی چھوٹی بڑی سنتوں سے محبت کرنے اور اس کو اپنی عملی زندگی میں نافذ کرنے کی سعادت نصیب فرمائیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی خلاف ورزی سے بچائیں، خود عمل کرنے اور بچوں کو جو ہے اسی کے مطابق عمل کرانے کی سعادت اللہ نصیب فرمائیں. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.